بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم، میں آپ کا اپنے چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آج میں آپ سے ایک بہترین ٹوٹکا شیئر کرنے جا رہی ہوں جو کہ ہے دہی جمانے کا طریقہ۔ آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ گھر میں دہی کس طرح جما سکتے ہیں۔ اس کے لیے کرنا کچھ یوں ہے کہ اگر آپ ایک لیٹر دودھ کا آپ دہی جما رہے ہو تو آدھا آدھا لیٹر الگ کر لیں، آدھا لیٹر کو خوب گرم کریں یعنی کھولتا ہوا گرم کریں، اور دوسرا جو آدھا لیٹر ہوگا اس کو نیم گرم کریں۔ اس طریقے سے اتنا اچھا دہی جمے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔